خوشبوئے پہم آتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کل بہت سارے مسلمان نوجوان مرد ہاتھ میں دھاگا چین کرا پہنتے ہیں۔ اگر یہ کسی غلط عقیدے سے پہنا ہے، جیسا کہ اس سے مجھے کوئی فائدہ ہوگا، تو یہ حرام ہے۔ اور اگر زینت کے طور پر پہنا ہے تو مکروہ تحریمی ہے۔ اور یہ ایسا گناہ ہے کہ انسان رات دن 24 گھنٹے گناہ میں مبتلا رہتا ہے، لہذا اس سے بچنا بہت ضروری ہے۔ خوشبوئے پہم